زیر ٹرانسفارم ورائی نہ انی تو نہ کھین ٹوٹل نی کھین رات و کال یت کاپر دتا یا موڑ دتا تو کم ملزم تھی ملزم یا کن کتر دہی رت ہوت پورس گھر زیر پاور ورائی آن سی گامس مز ٹرانسفارمر زم زن ترہٹ کے وی یل کہ زن گام کم سے کم دون ڈائن ہتن چلن پہ مشتمل یت گھس کم سے کم اگر نی کھین ہت ہت کے وی ٹرانسفارمر زس آن گھس اپ گریڈ گھن ترہٹ کے وی پہ امہ پہ دچو اس پن اس کنسرنڈ ایم ایل اے تم کرو اعلان واسطے تم ڈائے ہت کے وی ٹرانسفارمر مگر بدقسمتی سان ووت نا سہ ٹرانسفارمر تم ون کھین حضرت بل یور جناب نتوک یور تو نتوک ہور ہٹ کیا ونو پنی عمال پن تل ڈینج تو ڈینج تل پن تھوک تاری کٹن گنڈ کر یوتام یہ گنڈن ہند سوال توتام غریب لک آن صبح شام تو دوپہرنس کرکہ آن دان تو سن شر تم پڑھن شام کرین پیچ پن جناب محترم یاد کرین سبق کرین یاد تعلیم کرین سکول کام کرین تو شام لالٹین گاشت سہ مستل تن جناب کھین ذائ وز وز بار جناب مگر سی کت بوجھ نش ازیک تام تقریباً ونکین یت اگلی منٹ شیٹ گھر شیٹ گھر فضول پاور فضول پوس فضول فیس دن تو جناب محترم اس نظر جناب کان دھیان حس دن کھلوار آو اس کھلوار کر زیارت شریف حضرت بل کے پاس بھی ایک ٹرانسفارمر تو لگایا گیا تھا لیکن وہ بھی خراب ہو گیا ہے جسے آج سے پہلے تقریباً ڈھائی مہینے پہلے بجلی کے ڈپارٹمنٹ نے اپنے ورکشاپ بھیجا ہے لیکن آج تک وہ واپس نہیں آیا۔ ایگزیکٹو انجینئر پی ڈی ڈی کلگام سے میں مودبانہ گزارش کرتا ہوں کہ ان لوگوں کے لیے جلد سے جلد بجلی کا ٹرانسفارمر بھیج دیا جائے تاکہ ان کے گھروں میں بھی اب روشنی ہو جائے۔